أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم {ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية من بعد وصية يوصين بها أو دين} ولهن الربع مما تركتم ان لم يكن لكم ولد فان كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصيه من بعد وصيه توصون بها او دين وَإِن كَانَ رَجُلٌ يُورَثُ كَلَالَةً أَوْ امْرَأَةٌ وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ فَلِكُلِّ وَاحِدٍ, فلكل واحد مِنْهُمَا السُّدُسُ فَإِن كَانُوا أَكْثَرَ من, مِنْ ذَلِكَ فَهُمْ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُثِ مِنْ بَعْدِ وَصِيَّةٍ می من با دی وصیت یوص بها او د غیر مضر وصیت من الله والله علیم حلیم صدق الله العظیم وراثت اور ورثا کے حصوں کی بابت تقسیم وراثت کے مسائل ذکر ہو رہے ہیں اس حوالہ سے گزشتہ زیر درس آیت شریفہ میں ترکہ کے اندر اولاد اور ماں باپ کے حصوں کا تذکرہ ہوا جبکہ آج تلاوت کی گئی آیت مبارکہ میں ترکہ کے اندر میاں بیوی کے آپس میں اور بہن بھائیوں کے حصوں کا ذکر ہو رہا ہے ابتدا میں میاں بیوی بی کی, کی, کی آپس میں وراثت اور حصوں اور کو ذکر کیا گیا, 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 گیا اس حوالہ سے چار صورتیں بنتی, بنتی ہیں हैं हैं بغور سنیں اچھی سن طرح, اچھ طرح ذہن نشین, نشین کر ارشاد فرمایا وَلَكُمْ کم مَا تَرَكَ کا ازواجو يَكُلْ لَهُنَّ یقہ عورت کی میراث میں عورت فوت ہو گئی اور, اور اولاد اس کی, اس کی موجود نہیں, نہیں ایسے میں خامن کا ترکہ میں آدھا حصہ ہوگا نصف خامن کا فَإِنْ كَانَ لَهُنَّ وَلَدٌ فَلَكُمُ الرَّبُعُ مِم مِمَّا تَرَقْنَ مِمْ بَعْدِ وَسِيَّتِ يُوْسِيْنَ بِهَا اَوْدَيْن دوسری صورت یہ ہے کہ عورت کی مراث میں اگر اولاد موجود ہے تو پھر خامند, خامند, کا چوتھا چوتھا کی کی خامند کا چوتھا حصہ ہے میں اولاد کی موجودگی کے اندر کا چوتھا حصہ ہے کہ یہ حصوں دی دی کی تقسیم, تقسیم قرض کی ادائیگی وسیعت کے اندر جو چیز موجود ہے اس کی ادائیگی کفن دفن کے اخراجات یہ سب نکالنے کے بعد ہوگا اب مرد کی میراش میں عورت, عورت کے حصے کا ذکر ہو رہا ہے ارشاد فرمایا ترکم الم الم لَكُمْ وَلَدْ مرد, مرد کی میراث میں اولاد نہ ہونے کی صورت میں عورت, عورت کا چوتھا حصہ, حصہ ہے ترکہ میں سے چوتھا حصہ, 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 حصہ اگر اولاد نہ ہو فَإِنْ قَانَ لَكُمْ وَلَدٌ فَلَهُمْ نَثُمُنُ مِمَّا تَرَكُمْ مِمْ بَعْدِ وَسِيَّةٍ تُوسُنَ تُو بِهَا اَوْدَئِمْ اور اگر, اگر مرد کی میراس میں وہ رسا میں اولاد ہے تو میراس میں ترکہ کے اندر عورت کا آٹھویں حصہ ہوگا اولاد ہونے کی صورت میں عورت کا آٹھویں حصہ ہوگا پھر, پھر سے فرما فرمادی کہ وسیعت بھی ادا کر دی, دی گئی ہو ایک تہائی میں مين مين اور قرضہ بھی دے دی دیا ہو گیا ہو کے اخراجات بھی ہو گئے پھر تقسیم ہے میاں بیوی کے وراثت میں ایک دوسرے کے حصوں کی تقسیم بیان کرنے کے بعد اب بہن بھائیوں کے بیراس میں حصے ذکر ہو رہے ہیں گزشتہ درس میں بھی ذکر ہوا پھر سے سمجھ لیں کہ اگر میت کے ورسا میں اولاد موجود ہے تو پھر بہن بھائیوں کا حصہ نہیں بہن بھائیوں کا حصہ اولاد نہ ہونے کی صورت میں ہے یہ بھی سمجھ لیں کہ بہن بھائی تین طرح کے ہوتے ہیں نمبر ایک اینی ماں باپ دونوں میں شریف سگے بہن بھائی دوسرے ہوتے, دوسرے ہوتے, ہوتے ہیں اللہ میں باپ باپ شریک ہیں ماں میں نہیں ماں الگ الگ ہے باپ ایک ہے اور تیسرے ہوتے ہیں اخیافی یعنی جن کی ماں ایک ہے باپ الگ الگ ہے یاد رہے کہ اس وقت اس وقت بہن بھائیوں کی میراث میں جن, جن حصوں اور تقسیم, تقسیم کا ذکر ہو رہا ہے وہ تیسرے دن نمبر دن والے بھائی, بھائی, بھائی کے لیے جو, جو ماں کے اندر, اندر شریک ہوں اخیافی, اخیافی ہوں اینی, اینی اور اللہ ان کے حصے, حصے اور تقسیم, تقسیم الگ سے ذکر ہو بہرحال مسئلہ ذکر فرما دیا وَإِنْ كَانَ رَجْلٌ يُورَتُ قَلَالَةً أَوِمْرَأَتُمْ وَلَهُ أَخُنْ أَوْ أُخْتٌ فَلِقُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَ السُّدُ اگر دنیا سے جانے والا قلالا ہے یعنی نہ اس کا باپ ہے اور نہ اس کا کوئی بیٹا اس صورت کے اندر بہن بھائیوں کا حصہ بنتا ہے باپ بیٹے ہوں تو بہن بھائیوں کا حصہ نہیں پہلے بھی ذکر ہو چکا گزشتہ درس میں وضاحت سے ذکر ہو چکا میت کلا ہے کوئی باپ بیٹا نہیں پھر دیکھیں گے کہ بھائی بہن کتنے اگر بھائی ایک ہے اور بہن بھی ایک ہے تو اس صورت کے اندر دونوں میں سے ہر ایک کا چھٹا حصہ ہوگا دونوں میں سے ہر ایک کا چھٹا حصہ ہوگا ایک بہن ایک بھائی کی صورت میں اور اگر زیادہ ہیں اگر بہن ای بھائی ای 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 اس سے ای زیادہ ہیں ایک بہن ایک بھائی اس سے زیادہ ہیں تو پھر سب کا پھر اس صورت کے اندر سب کو تیسرا حصہ ملے گا تیسرے, تیسرے حصے, حصے کو ہو, پھر, پھر وہ کے اندر تقسیم کریں پھر کہ وسیعت پوری ہو چکی ہو میت کے ذمہ قرض ادا کر دیا گیا ہو کفن دفن کے اخراجات دے دیے گئے ہوں اس کے بعد تقسیم ہے اب ایک ہی آیت شریفہ میں تین دفعہ یہ تقسیم فرما دی ایسے نہ ہو کہ میت کی ذمہ کرزے اور وہ رسا تقسیم کرنے چل پڑے میت کے ابھی کفن دفن کے اخراجات بھی دینے ہیں اس کی وسیعت بھی پوری کرنی ہے اور یہ تقسیم میں جلدی کریں ایسے نہیں پہلے اسے صبح دوست کریں اس کے ذمہ سے بوجھ اتاریں یہاں آخر میں ایک اضافہ یہ بھی کر دیا کہ وسیعت غیر مزار ہو یعنی, یعنی ایسی وسیعت میت بلد کی بلد قابل, بلد قابل بلد قبول بلد نہیں, نہیں جس کا نقصان وہ رسا کو, رسا کو ہو وہ سارے مال کی وسیعت کر جائے کہ یہ مال فلاں کو دے دیں اس کام پہ لگا دیں ایسے کر دیں تاکہ وہ رسا محروم ہو جائیں ایسی وسیعت قابل قبول نہیں اس لیے وسیعت قبول ہے تہائی کے اندر تین لاکھ روپیہ چھوڑا تو ایک لاکھ کے اندر اندر اس کی وسیعت پوری ہوتی ہے تو کر دی جائے اوپر پا کریں, پا کریں تو وہ رسا, رسا, رسا کی نیکی ہے ورنہ ایک تہائی میں وسیعت پوری کرنی ضروری ہے اس سے زیادہ, زیادہ کی وسیعت ہوگی تو اس کا نقصان وہ رسا کو رسا ہے یہ بھی قابل قبول نہیں ارشاد فرما من اللہ یہ اللہ کے احکامات ہیں اللہ کا طے شدہ ضابطہ وسیعت ہے نہ, نہ تو جانے, جانے والا ایسی وسیعت کرے کہ اس کا نقصان وہ رسا کو ہو اور نہ وہ رسا آپس کے حصوں, حصوں کے اندر اپنی مرضی, مرضی سے بندر بانٹ, بانٹ کریں نہیں جو اللہ نے طے فرما دیے اسی پر راضی ہوں کانے اور شاکر ہوں واللہ علیم اللہ والے ہیں تحمل والے ہیں علم, علم والے, والے ہیں تو علم کی حساب سے, حساب سے سب کے حصے طے کر دیے ہیں علم والے بھی, بھی, آنے آنے بھی, آنے بھی آنے ہیں حوصلے والے بھی ہیں کہ اللہ اپنے فرم برداروں نا کسی کو بھی محروم نہیں کرتے وراثت میں جس کا جو حصہ بنتا ہے اسے اس کے لیے طے فرما دیتے ہیں کسی کی نیکی سے مشروط نہیں کرتے کہ وہ رسا فرم بردار قابل دار عبادت گزار ہیں تو وسیعت ہے ورنہ نہیں ایسا, ایسا نہیں اللہ علم والے ہیں حوصلے والے ہیں بندوں کو موقع دیتے ہیں اللہ سمجھ دیں عمل دے. کی توفیق بخش. بخش.